پیش کرتا ہوں تمام اہل انتظامیہ کو جنہوں نے میرا کس خوبصورت بزم کو سجایا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کاوش کو نفل پاک کو اللہ تعالیٰ اپنی پاک کو بلند بارگاہ میں قبول منظور فرمائے آئیے حاضری کا آغاز کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک اس عقیدے اور محبت سے پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں تو مدینے میں میرے آقا اپنے کانوں سے سماعت فرماتے ہیں مل کے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله عربي سنتا ہر سال طلب فرما مجھ کو
سبحان الله.